بسم الله الرحمن الرحيم ايلي گلدین پہلوان روست میں خیبر پختونخوا ایلی تاہر پہلوان روست میں پل جیدے اللہ نے حد سلامت ہے دری دودہ پہلوان کمرانی شابش شیر نے بچے لکو شابش عادل پہلوان شابش فہیم پہلوان جلتے مدہ شیر جلتے ہی میں پھائی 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 نکلوان نکلوان بارو میں ہوں نکلوان شاہ جب پکڑے لے ستھوئی نہیں پکڑوئی اے چھوڑے یار پڑیت پسند سربار